अस्सलाम वालेकुम। जान पहचान क्लास 9th है, लेसन नंबर 13 है सिंदबाद जहाज़ी का एक सफ़र। सिंदबाद जहाज़ी का एक सफ़र ये एक अरबी कहानी का तर्जुमा है। तो इसमें मुश्किल अल्फाज के मायने अल्फाज हैं, ये मायने हैं सियाहत, मायने हैं इसके मुख्तलिफ मकामात की सैर करना। इसी तरह लफ्ज़ है जज़ीरा, जज़ीरा यानी कि समुंदर से घिरी हुई ज़मीन, साहिल दरिया का किनारा। पनाह लेना यानी कि जान बचाना, जान में जान आना, इत्मीनान होना, राहत आराम, तदबीर तरकीब। चलिए अब करते हैं सबक का खुलासा। यह है सबक का खुलासा। ये सबक एक अरबी कहानी का तर्जुमा है। बगदाद में एक गरीब लकड़हारा रहता था। एक दिन गर्मी के मौसम में लकड़ियों का गट्ठा उठाए एक गली से गुजर रहा था। धूप सख्त थी। सोचा कि किसी दीवार के साए में कुछ देर आराम कर लिया जाए। गट्ठा सर से उतारा और दीवार के साए में बैठ गया। आराम करने के लिए आंखें बंद की तो कानों में गाने की सुरीली आवाज़ें आने लगी। उसने सर उठाकर देखा कि सामने एक बुलंद इमारत है। बुलंद यानी कि बहुत ऊंची बड़ी इमारत है। वो ज़ोर से कहने लगा, ए खुदा, ये कहाँ का इंसाफ है। सुबह से शाम तक मेहनत करता हूँ, फिर भी पेट भर रोटी नहीं मिलती। और ये अमीर दिन भर आराम करता है और रोज़ाना हज़ारों रुपये खर्च करता है। अभी वो कह ही रहा था कि इमारत के फाटक से एक नौकर बाहर निकला और लकड़हारे से कहने लगा, चलो, तुम्हें हमारे सरदार सिंदबाद बुला रहे हैं। लकड़हारा अंदर दाखिल हुआ तो देखा कि दस्तरख्वान बिछा हुआ है, बहुत से लोग बैठे हैं। सिंदबाद ने लकड़हारे को अपने पास बिठाकर खाना खिलाया और जब लोग चले गए तो उसने बताया कि किस तरह उसने ये दौलत जमा की है। मुझे बचपन से दुनिया की सैरो सियाहत का और तिजारत का शौक़ था। जब मैं बड़ा हुआ तो माल जमा करके सौदागरों के एक जहाज़ पर सवार हो गया और जज़ीरा जज़ीरा जाकर माल बेचने लगा। एक दिन ऐसे जज़ीरे में पहुँचे जहाँ सब्ज़ा ही सब्ज़ा था, यानी कि हरा ही हरा था। सब जहाज़ से उतरकर सैर करने लगे। मैं भी एक तरफ जाकर लेट गया। ठंडी हवा से आँख लग गई। जब आँख खुली तो देखा कि वहाँ जहाज़ मौजूद नहीं था। मैं इस जज़ीरे पर अकेला रह गया था। इधर उधर देखा तो एक सफ़ेद गुंबद नज़र आया। इसमें सफ़ेद गुंबद नज़र आया। मैं इस गुंबद की तरफ चला। कोई दरवाज़ा नज़र नहीं आया था। देखा कि एक अब्र का टुकड़ा आया और उस गुंबद पर बैठ गया। किताबों में रुख परिंदे और उसके अंडे का जिक्र पढ़ा था। समझ गया कि अब्र का टुकड़ा रुख है। रुख यानी कि एक फर्जी जानवर जो बहुत बड़ा होता है और गुंबद इसका अंडा है। मैंने अपनी पगड़ी खोलकर खुद को रुख की टांगों से बांध लिया। सुबह हुई तो परिंदा इतना ऊंचा उड़ा के ज़मीन नज़र नहीं आई। फिर तेज़ी से एक घाटी में उतरा। मैंने जल्दी से खुद को खोल लिया। खाई इस कदर गहरी थी कि ऊपर चढ़ना दुश्वार था। चारों तरफ पहाड़ थे। मैंने चलना शुरू किया तो देखा रास्ते में जवाहरात पड़े हैं। मैंने बहुत से जवाहरात इकट्ठे किए और एक गार में जमा करके रात उसी गार में गुजारी। सुबह हुई, दरख्तों से फल तोड़कर खाए
اور چشمے کا پانی پیا۔ اسی وقت دیکھا کہ پہاڑوں پر سے بڑے بڑے گوشت کے ٹکڑے گر رہے ہیں اور ان گوشت کے ٹکڑوں کو پرندے اٹھائے اپنے گھونسلوں میں لے جا رہے ہیں۔ گوشت کے ساتھ زمین پر بکھرے ہوئے جواہرات کے ٹکڑے چپک گئے ہیں۔ میں نے سمجھ لیا کہ لوگوں نے جواہرات حاصل کرنے کے لیے یہ ترکیب نکالی ہے۔ یہ دیکھ کر میں نے بہت سے جواہرات اکٹھے کر لیے اور ایک گوشت کے بڑے ٹکڑے کو اپنی پیٹھ پر باندھ لیا۔ کچھ دیر بعد ایک بڑا پرندہ آیا اور اس گوشت کے ٹکڑے کو اٹھا کر اڑا۔ جب میں وہاں سے نیچے گھاٹی میں گرا تو لوگ دوڑ کر میرے پاس آئے، لیکن مجھے دیکھا تو مایوس ہو گئے۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ رنج نہ کریں، میرے پاس بہت سے جواہرات ہیں۔ چنانچہ انہوں نے مجھے جہاز پر بٹھا لیا اور اس طرح کچھ دن بعد میں اپنے وطن پہنچ گیا۔ اپنی کہانی سنا کر سندباد نے لکڑہارے کو روپیوں سے بھری ایک تھیلی دی اور کہا کہ محنت کے بغیر انسان کو راحت نہیں ملتی۔ اب دیکھیے مشقی سوال و جواب۔ سوال نمبر 1 ہے، لکڑہارے نے خدا سے کیا شکایت کی؟ جواب: لکڑہارے نے خدا سے شکایت کی، یا خدا، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ میں صبح سے شام تک محنت کرتا ہوں، پھر بھی پیٹ بھر روٹی نہیں ملتی، اور یہ امیر ہے، دن بھر آرام کرتا ہے اور روزانہ ہزاروں روپے خرچ کرتا ہے۔ سوال نمبر 2 ہے، لکڑہارے نے سندباد کے محل میں کیا دیکھا؟ جواب: لکڑہارے نے سندباد کے محل میں دیکھا کہ دسترخوان بچھا ہوا ہے اور بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے ان کے سامنے لذیذ کھانے رکھے ہوئے ہیں۔ سوال نمبر 3 ہے، سندباد جزیرے پر اکیلا کیوں رہ گیا تھا؟ جواب: جزیرے میں آبادی نہیں تھی، چاروں طرف جنگل اور سبزہ ہی سبزہ تھا۔ جب سوداگر جہاز سے اتر کر سیر کرنے لگے، سندباد بھی ایک طرف چل پڑا اور سبزے پر لیٹ گیا۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں سے اسے نیند آ گئی۔ وہ بہت دیر تک سوتا رہا۔ جب آنکھ کھلی تو گھبرا کر ساحل کی طرف دوڑا، یعنی کہ کنارے کی طرف دوڑا، لیکن وہاں جہاز نہیں تھا۔ جہاز اسے جزیرے میں چھوڑ کر جا چکا تھا۔ سوال نمبر 4 ہے، لوگ گھاٹی سے جواہرات کیسے حاصل کرتے تھے؟ جواب: لوگ گوشت کے بڑے بڑے ٹکڑے پہاڑ سے نیچے گھاٹی میں پھینک دیتے تھے۔ گھاٹی میں پڑے ہوئے جواہرات گوشت سے چپک جاتے تھے۔ پرندے ان گوشت کے ٹکڑوں کو اٹھا کر اپنے گھونسلوں میں پہنچ جاتے اور لوگ گوشت سے چپکے ہوئے جواہرات حاصل کر لیتے۔ سوال نمبر 5 ہے، رخصت ہوتے ہوئے سندباد نے لکڑہارے سے کیا کہا؟ جواب: سندباد نے اپنے سفر کا حال بیان کر کے لکڑہارے کو رخصت ہوتے ہوئے روپیوں سے بھری تھیلی دی اور کہا، محنت کے بغیر انسان کو راحت نصیب نہیں ہوتی۔ نیچے لکھے ہوئے محاوروں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ یہ الفاظ ہیں اور یہ استعمال جیسے کہ الفاظ ہے، لفظ آنکھ لگنا، گرمی کے موسم میں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلے تو جلدی آنکھ لگ جاتی ہے۔ اسی طرح ہے جان میں جان آنا، تو آپ اس کا کچھ بھی جملہ بنا سکتے ہیں۔ مریض کو اچھا دیکھ کر، رشتہ داروں کی یا تیماردار کی، مطلب کچھ بھی لکھ سکتے ہیں۔ تیماردار کی جان میں جان آ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ اور بھی جملے بنا سکتے ہیں۔ اب ہے سوال، نیچے لکھے ہوئے لفظوں سے مذکر اور مؤنث چھانٹ کر لکھیے۔ تو یہ ہماری مذکر کی رو ہے اور یہ مؤنث، یہ مذکر کی لائن ہے اور یہ مؤنث کی۔ تو مذکر میں لکڑہارا، ہال، سبزہ، جہاز، سانپ، گنبد، اور مؤنث گلی، دیوار، ہوا، تھیلی، غذا اور راحت۔ اب ہے عملی کام، اپنے کسی سفر کا حال لکھیے۔ جواب:
गुज़िश्ता साल यानी कि गुजरे हुए साल गर्मियों की छुट्टियों में हम नैनीताल गए। नैनीताल पहाड़ी इलाका और सेहत अफ़ज़ा मुकाम है। मई का पहला हफ्ता था। अब्बा जान ने अम्मी से कहा कि हमें बाहर गए हुए काफ़ी दिन हो गए हैं, क्यों ना नैनीताल हो आए। अम्मी ने कहा कब जाएंगे। मैं अरशद से कहूँगा वो रेल के टिकट बुक करा ले। अब्बा ने बताया अरशद मेरे बड़े भाई हैं जो एक बैंक में मुलाजिम हैं। शाम को अरशद भाई आए तो अम्मी ने उनसे पूछा। अरशद भाई कहने लगे इस वक्त सीज़न है, छुट्टियां हैं, रेल के टिकट मिलने में मुश्किल है, फिर भी कल सुबह जाकर मालूम करूँगा। अगले दिन शाम को अरशद भाई घर से आए तो बताया कि टिकट मिल गए। वो अम्मी से कह रहे थे कि आप बहुत खुशकिस्मत हैं, 18 मई के टिकट आ गए हैं। बैंक में मेरे साथ राजपाल काम करता है, उसके बड़े भाई रेलवे में हैं, बस उन्होंने इंतज़ाम कर दिया। छोटी बहन साजिदा बहुत खुश थी क्योंकि उसने कभी रेल का सफ़र नहीं किया था। हम दोनों रोज़ ही नैनीताल की बातें करते। पहाड़ कैसे होंगे, वहाँ कौन कौन से दरख्त होंगे, क्या क्या खाने को मिलेगा। खुदा खुदा करके 18 मई का दिन आया। रात को 9:30 बजे देहरादून एक्सप्रेस से जाना था। हम 9 बजे प्लेटफार्म पर 11 नंबर 11 पर मौजूद थे। स्टेशन जल्द पहुंचने और रास्ते में ट्रैफिक की वजह से हम लोगों ने खाना भी नहीं खाया। अरशद भाई ने टिकट देखकर कहा कि यहाँ से तीसरे डब्बे में एक साथ 6 सीटें हैं। हमने जल्दी सामान उठाया और डब्बे में पहुंच गए। 21 नंबर से 26 नंबर तक हमारी सीटें थी। सामान रख कर और बर्थ पर चादरें फैलाईं। 9:35 पर ट्रेन चलने लगी तो अम्मी ने टिफिन खोला। भाभी ने बैग से प्लेटें निकाली। शामी कबाब रोटी के अलावा अम्मी ने हलवा भी पकाया था। 10 बजे हम खाने से फारिग होकर अपनी सीटों पर लेट गए। भाई ने अब्बा को बताया कि अगर ट्रेन लेट नहीं हुई तो हम सुबह 8 बजे तक देहरादून पहुंच जाएंगे। सबसे ऊपर की बर्थों में मैं और साजिदा लेटे थे। बीच में भाई और भाभी, नीचे की बर्थों पर अम्मी और अब्बू लेट गए। बातें करते करते कब सो गए पता ही नहीं चला। सुबह 7:30 बजे भाई ने हमें उठाया कि बस कुछ ही देर बाद हम देहरादून पहुंच जाएंगे। हम लोगों ने जल्दी मुंह हाथ धोए। 8 बज चुके थे जब ट्रेन देहरादून पहुंच गई। हमने अपना सामान उठाया और डब्बे से बाहर आए। देहरादून का स्टेशन दिल्ली की तरह बड़ा नहीं था मगर साफ सुथरा था। भाई ने अब्बाजान से कहा कि स्टेशन के सामने एक चाय का होटल है, वहां नाश्ता करेंगे। हम बाहर आए। भाई ने होटल में जाकर ऑमलेट और बटर स्लाइस का ऑर्डर दिया। अम्मी ने कहा यहाँ दिल्ली के मुकाबले में गर्मी नहीं है। 9 बजे नाश्ता करके हम होटल से बाहर आए। करीब ही बस अड्डा था जहां बसें और छोटी गाड़ियां टैक्सियां खड़ी थी। भाई ने एक वैन की और हम इसमें नैनीताल रवाना हो गए। जैसे जैसे पहाड़ी सिलसिला शुरू हुआ तो साजिदा डरने लगी। अम्मी देखिए नीचे कितनी गहरी खाई है और ये सड़कें कितनी पतली हैं। वो देखिए सामने से कैसे बादल आ रहे हैं। भाईजान क्या इन पहाड़ियों में शेर भी होता है। भाई हंसने लगे। 1 घंटा चलने के बाद ड्राइवर ने टैक्सी रोक दी और हमसे कहा कि उतरिए, ये देखिए सामने पहाड़ी है, पानी बह रहा है, झरना है। इसका पानी बहुत ठंडा और मीठा होता है। आपने जो कुछ भी खाया है पानी पीने के चंद मिनट बाद ही हजम हो जाएगा। भाई चंद साल पहले भी बैंक के लोगों के साथ नैनीताल आए थे। कहने लगे खूब पानी पियो और बोतलें भी भर लो।
ابا جان سب کو لے کر جھرنے پر پہنچے۔ وہاں پہلے سے 10-15 لوگ موجود تھے۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو بھائی جان ہمارے ساتھ نہیں تھے۔ ادھر ادھر دیکھا تو وہ ایک ڈھابے میں کھڑے نظر آئے۔ ہم نے باری باری پانی پیا، پانی کی بوتلیں بھر لیں اور پھر ادھر ادھر ٹہلنے لگے۔ دور تک سیاہ پہاڑ نظر آ رہے تھے، اونچے اونچے درخت جن پر پرندے چہچہا رہے تھے، ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ امی بھائی جان سے کہنے لگی، یہاں کتنا سکون ہے، موسم بھی خوشگوار ہے، ایک گھر یہاں بھی ہونا چاہیے۔ تبھی بھائی جان 2 بڑی بڑی پولیتھین لے کر آئے۔ بھائی جان بھابھی سے بولے، ٹفن کھولیں اور اس میں آلو کے پراٹھے رکھ دیں، نینی تال جا کر کھائیں گے۔ دوسری پولیتھین امی کو دے کر کہا، امی یہاں کے خاص پنیر کے پکوڑے ہیں، ایسا پنیر دلی میں نہیں ملتا۔ چنانچہ امی نے فوراً پکوڑے نکال کر ہم کو دیے۔ پکوڑے بہت لذیذ تھے۔ کچھ دیر بعد ہم نینی تال کے لیے روانہ ہو گئے۔ وین ہمیں لے کر تال کے قریب مال روڈ پر پہنچی، جہاں پہاڑیوں پر بے شمار ہوٹل بنے ہوئے تھے۔ امی کے گھٹنوں میں درد رہتا ہے، اس لیے ابا جان اور بھائی جان ایسے ہوٹل تلاش کرنے لگے جس میں پہاڑی پر زیادہ چڑھنا نہ پڑے۔ کافی کوشش کے بعد جھیل کے سامنے ہوٹل میں ایک کمرہ مل گیا۔ ہم لوگ پہنچے۔ کمرہ بہت صاف ستھرا تھا۔ 6 بیڈ، کرسیاں، ڈائننگ ٹیبل اور صوفے کے ساتھ سینٹرل ٹیبل تھی۔ سب سامان رکھ کر منہ ہاتھ دھونے لگے۔ اتنی دیر میں ہوٹل کا ویٹر چائے لے کر آ گیا۔ چائے پی کر ہم بستر پر لیٹ گئے۔ راستے میں وین میں بیٹھے بیٹھے تھک گئے تھے، شاید سبھی سو گئے۔ دن کے 2 بج رہے تھے کہ امی نے اٹھایا، کھانا آ گیا تھا۔ ہوٹل میں ویجیٹیرین کھانا پکتا تھا۔ ایک پلیٹ میں راستے میں خریدے ہوئے پراٹھے رکھے ہوئے تھے۔ سب نے مزے لے کر کھانا کھایا، پھر ظہر کی نماز ادا کی۔ ابا جان نے کہا، ابھی باہر دھوپ ہے، 4 بجے کے بعد باہر نکلیں گے، آرام کرو۔ سب 5 بجے اٹھے اور ہوٹل سے باہر آئے۔ سامنے جھیل میں کشتیاں چل رہی تھی۔ امی کو کشتی میں بیٹھنے سے ڈر لگا، ان کی وجہ سے ابا بھی رک گئے۔ بھائی نے ابا جان سے کہا کہ آپ رکشہ لے کر وہ سامنے جامع مسجد ہے وہاں پہنچ جائیں، ہم کشتی سے اس کے سامنے اتریں گے۔ چنانچہ ہم کشتی میں اور ابا امی رکشے میں بیٹھ کر جامع مسجد اور جھیل کے درمیان بنے بڑے چوڑے میدان میں پہنچے۔ یہاں کچھ مقامی بچے فٹ بال کھیل رہے تھے اور کچھ اسکیٹنگ کر رہے تھے۔ ہم دہلی میں انڈیا گیٹ اور پرانے قلعے پر بوٹنگ کر چکے تھے، لیکن اس بڑی جھیل کا ایک الگ ہی مزہ تھا۔ کچھ دیر ڈر بھی لگا۔ جھیل کے دوسری طرف گھوڑے والے تھے جو پیسے لے کر گھڑ سواری کراتے تھے۔ اس سے اگلے دن صبح 9 بجے سب نے گھوڑے کی سواری کی۔ دوپہر تک مال روڈ اور دوسرے علاقوں کی سیر کر کے ہوٹل واپس آئے۔ واپس آنے سے ایک دن پہلے تک ہمارا یہی معمول رہا۔ سب نے عزیز و اقارب کے اور دوستوں سہیلیوں کے لیے تحفے خریدے۔ نینی تال سے واپسی پر میں سوچ رہا تھا کہ یہ پہلا پہاڑی مقام ہے جو میں نے دیکھا۔ اگر حالات اجازت دیں تو سال میں کم از کم ایک بار ایسے مقامات پر ضرور جانا چاہیے، کیونکہ یہاں فطرت کے خوبصورت مناظر نظر آتے ہیں۔ وہ انسان کی صحت پر کس قدر خوشگوار اثر ڈالتے ہیں۔ انسان وقتی طور پر سرسبز وادیوں، پہاڑیوں پر بہنے والے چشموں، حسین پھولوں اور پہاڑوں کی چوٹیوں پر نظر آنے والی برف دیکھ کر ہی تمام تکالیف بھول جاتا ہے۔ اسے ایسا لگتا ہے کہ یہ وادیاں کسی شفیق ماں کی گود ہے اور ہم ایک معصوم بچے کی طرح ہر چیز سے بے نیاز آرام کر رہے ہیں۔ اب ہے سبق سے متعلق ایک اہم سوال ہے، سندھ باد جہازی کا ایک سفر سے آپ نے کیا سیکھا؟ جواب: اس واقعے میں 2 شخص ہیں، ایک لکڑہارا اور دوسرا سندھ باد جہازی۔ لکڑہارا سندھ باد جہازی کی
بلند عمارت دیکھ کر یہ کہتا ہے کہ اے خدا، یہ کہاں کا انصاف ہے کہ میں صبح سے شام تک محنت کرتا ہوں اور یہ امیر آدمی دن بھر آرام کرتا ہے اور روزانہ ہزاروں خرچ کرتا ہے۔ ایک روز سندباد نے لکڑ ہارے کو اپنے محل میں بلا کر اپنے سفر کا حال سنایا کہ اس نے زندگی میں کتنی محنت کی اور کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، تب کہیں جا کر یہ آرام اور روپیہ پیسہ ہاتھ آیا۔ اپنا حال سنا کر لکڑ ہارے کو روپیوں سے بھری تھیلی دے کر سندباد جہازی نے کہا کہ محنت کے بغیر انسان کو راحت نہیں ملتی۔ تو اس سبق سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ محنت کے بغیر کچھ نہیں ملتا، محنت کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔